वहाँ मोहब्बत के साथ हजूर की बारगाह में दुरूद पाक नजराना पेश करे हुए चला बड़े मुख्तसर वक्त में अपनी हाजिरी पेश करूँगा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या पढ़ो सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या पढ़िए मैं खुश नसीबा मेरा देवा नबे नबे मैं खुश नसीबा मेरा देवा नबे नबे और सुनो फकीरा यकीन लाके करीम आका दे दर्द आओ सुनो फकीरा यकीन लाके करीम आका दे दर्द और मैनू ते सोचा तो बद कमारा अली दे बचे नवाज आए बड़ी आ
رسول دے کوئی نہ بندے اے گل بکر میرے اکل علی ذکر ازل تو جارے علی ذکر ازل تو جاری علی چرچا گلے گلے علی ذکر ازل تو جاری علی فقیر ہاں میں زہرا دے دردا فقیر ہاں سہیل میں غم کادا میں پنج تنیا تیکاتریا میں پنج تنیا تیکاتریا تے برد میرا علی علی سبحان اللہ. آخر پہ ایک کلام کا حکم ہوا, اسی کے دو یا تین چار پیش کروں گا اور میری حاضری مکمل. ایک میں ہی نہیں پر قربان زمانہ ہے. کہیے ذرا سبحان اللہ, محبت سے کہیے سبحان اللہ. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. کہیے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار آنا ہے, کل پل سے ہمیں
جسنے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ پاپا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ پاپا ہے حسنین کا نانا ہے کہیے زہرا کا وہ پاپا شیر پیش کرتا ہوں آ دردارا پر پھیلائے امید من ہے نسل کریموں کی لج پال کرا کو رکھیے نا سر محشر محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر جیسا ہے نصیرا ہے جعفر سلطانی صاحب کو آپ نے پیار سے سماعت فرمایا ہے۔